अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद सुल्तान खटक। आज हम आपके साथ जो टॉपिक लाए हैं वो हर एक सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल करने वाला होता है उसकी एक ख्वाब होती है कि मैं जो हूँ अपनी व्यूअर्स को अच्छी क्वालिटी की वीडियो बना कर दूँ ताकि वो उससे कुछ हासिल कर सके, उसे एंजॉय कर सके, उससे कुछ सीख ले। तो इसी सिलसिले में हम आपके साथ हाजिर हैं आज। ये आप देख सकते हैं हमने लाया है मेविक एयर 2 ड्रोन कैमरा। इसका अनबॉक्सिंग करेंगे आपके सामने और आप हमारे साथ रहें और आपको फ्लाई करके भी दिखाएंगे कि किस तरह फ्लाई होता है। पूरे डिटेल के साथ सब कुछ आपके साथ शेयर करेंगे। तो दोस्तों ये है हमारा ड्रोन कैमरा, इसको हम अनबॉक्सिंग करते हैं आपके सामने। काफ़ी अच्छी पैकिंग है इसकी। सबसे पहले ये जो है हमारा ड्रोन है, ये आप देख सकते हैं। और इसका जो है ये इसका कैमरा, इसको कवर लगा हुआ है और यहाँ पर जो है ना इसके ये इसको इस तरह खोलते हैं और इसमें जो ख़ास चीज़ होती है ये आगे इसके 2 सेंसर लगे होते हैं और जो नीचे जो लैंडिंग के लिए जो है ना, सेफ लैंडिंग के लिए इसके 2 सेंसर हैं और इस तरफ से भी इसके जो है ना 2 सेंसर हैं। और यहाँ पर इसकी जो है ना ये बैटरी है, ये इसकी बैटरी है और इसके साथ जो है ना 3 बैटरी आता है, 2 स्पेयर जो इसके साथ बैटरी आता है वो भी आपको साथ शेयर करेंगे। ये हो गया। इसको जो इसके फर होते हैं उसके लिए फैन जो होते हैं उसको सेव करने के लिए ये इन्होंने लगाए हैं। इस बॉक्स में देखते हैं इसमें क्या है। ये जो है ना एक और बैटरी है इसका। ये एक और बैटरी हो गया। और ये जो है इसका चार्जिंग बेस जो है जहाँ पर ये इसमें चार्ज लगते हैं, इसका जो है ना ये केबल है, एडाप्टर, इसका ये एडाप्टर है। और ये जो है इसका एक और बैटरी है, ये एक और बैटरी हो गया इसका। और ये देखते हैं इस बॉक्स में क्या चीज़ है। इस बॉक्स में है इसके जो है ना फैन के जो पर हैं ये इसमें है। ये कितने पीसेस के साथ देते हैं, 1 2 3 और 4 5 6 पीस हैं और इसमें और भी हैं। इसमें 6 पीस, ये 12 पीस में आते हैं और 4 पीसेस में लगते हैं। मतलब ये 3 स्पेयर इसके साथ 3 जो है ना और स्पेयर हैं। जब कोई टूट जाएगा, डैमेज हो जाएगा तो इसमें लगा सकते हैं आप। और ये इसके साथ इंस्ट्रक्शन बॉक्स है, बुक है, जो इस तरह आपने इसको अप्लाई करना है, सारा कुछ इसमें डिटेल के साथ जो है ना लिखा होता है। और अब हम इसमें जो है ना ये इसके जो फैन है वो लगाते हैं कि किस तरह
وہ لگائے جاتے ہیں تاکہ آپ کو یہ معلوم پڑ جائے۔ یہ فین آپ نے رکھ دیا اور تھوڑی سی جو ہے نا اس کو اوپر سے پریس کر کے تھوڑے گھمائے، یہ اس کی جو ہے نا یہ لگ گئی اس کے فین، ٹھیک ہے۔ یہ اس کا دوسرا ہم نے لگا دیا۔ یہ لگ گیا، اور یہ جو ہے اس کا کافی جو فین ہے یہ ہم لگا رہے ہیں۔ یہ جو ہے نا یہ لگ گیا۔ یہ جو ہے نا ہمارا جو فین کا معاملہ تھا یہ ہو گیا کلیئر، آپ نے یہ بھی دیکھا۔ اور یہ کور جو ہے آپ جس ٹائم اس کو فلائی کریں گے تو اس کور کو آپ نے اتارنا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس کا جو ہے نا کیمرہ، اور یہ جو ہے اس کا کنٹرولر ہے جو ریموٹ کنٹرولر ہے، اور یہاں پر جو ہے اس میں آپ موبائل رکھ سکتے ہیں اور ٹیبلٹ رکھ سکتے ہیں۔ رکھا ہے، اس کو ہم آپ کے سامنے کنیکٹ کرتے ہیں ابھی۔ یہ یہاں پر ڈال دیا اور موبائل کو جو ہے نا اس کو جو ہے نا یہاں پر ایسے پریس کر کے آپ نے یہ موبائل اس میں رکھ دیا، اور اس کے جو ریموٹ کے ہے اٹھا یہاں پر ہم نے اس کو جو ہے نا فٹ کر دیا۔ یہ ابھی ریڈی ہے، اس کو اب ہم سٹارٹ کریں گے۔ موبائل اس میں رکھ کے اس کو کنیکشن کر دیا، ہم سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اس کو، اور آپ کو فلائی کر کے دکھائیں گے۔ سب سے پہلے آپ نے ریموٹ کو ایک دفعہ پریس کرنا ہے اور پھر اس کے بعد لانگ پریس کرنا ہے۔ یہ ابھی سٹارٹ ہو گیا، اور سیم جو ہے نا ڈرون بھی آپ نے اسی طرح ایک دفعہ پریس کرنا ہے پھر لانگ پریس کرنا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ابھی ریڈی ہے۔ ابھی ہم اس کو جو ہے نا ایپس کے ساتھ کنیکشن کریں گے۔ یہ جو ہے ہمارا ابھی تیار ہے اڑنے کے لیے۔ ابھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیک آف۔ اس کو جیسے ہی دیکھو میں دباتا ہوں
یہ گرین جو ہے نا، یہ گرین دائرے کو جو ہے نا مکمل گرین ہو جائے گا تو یہ ٹیک آف کر جائے گا. سمپل ہے. اور یہ جو رائٹ ہینڈ والا لیور ہے اس کو آگے لے کے جاتا ہے اور پیچھے لے کے آتا ہے، نہیں اوپر لے کے جاتا ہے اور نیچے لے کے آتا ہے. اور یہ والے جو ہے نا اس پہ رائٹ لیفٹ آپ اس کو جو واپس ڈرون کو اتارنا ہو تو وہ آپ اتار سکتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا ڈرون جو ہے ابھی ریڈی ہے فلائی کرنے کے لیے. ہم فلائی کرنے کے لیے یہ لیفٹ سائڈ میں یہ جو تیر کا نشان ہے یہ پریس کیا، یہ آپشن آ گیا ٹیک آف کے لیے، اور اس کو ہم نے بھی پریس کرنا ہے. یہ دیکھو پورا ہم نے پریس کر دیا. ہمارا ڈرون جو ہے نا ابھی ریڈی ہے. ہمارا ڈرون جو ہے اڑ رہا ہے، اور اس کو ہم جتنا آپ ہائٹ پہ لے کے جا سکتے ہیں اور اس کو رائٹ اور لیفٹ کی طرف آپ گھما سکتے ہیں، اور اس سے آگے جائیں گے. اور یہ ابھی ہم واپس لینڈ کریں گے. تو جی دوستو، آپ نے دیکھا کہ ہم نے آپ کو ڈرون فلائی کر کے دکھایا، اور اس کے جو پورے پارٹس ہے اس کا جو ریویو ہم نے کر دیا ہے. اگر کوئی بھی چیز ہمارے سے رہ گیا اس کے لیے معذرت. آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں کہ آپ نے یہ نہیں بتایا، تو وہ بھی آپ ہمارے سے پوچھ سکتے ہیں. اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک شیئر ضرور کر لیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی جو ویڈیو ہے آپ کو مل سکے. بہت بہت شکریہ.